یہ دعا قبول ہو گئی ہے, یہاں پہ نام لینا باقی ہے. ان کی نظر ایک ناد, ویسے تو یہ فیمینن سٹائل کی ہے, لیکن ان کی نظر کرتے ہوئے دو تین اشعار اس کے بھی پیش کرتے ہیں. ویکھن سونے دا دربار میں مدینے چلے آں, ویکھن سونے دا دربار میں مدینے چلے آں, ویکھن سونے دا دربار میں مدینے چلے آں, میں مدینے چلے آں, میں مدینے چلے آں, مینوں پاؤ کھلا دے ہار, میں بھلا دے ہار, میں مدینے چلے آں, مینو پہ گئے بھلا دے ہار, میں مدینے چلے آں, مہینے چلیاں, مینو پاؤ کھلا دے ہار, میں مدینے چلیاں, مینو پاؤ کھلا دے ہار, میں مدینے چلیاں, مینو پاؤ کھلا دے ہار, میں مدینے چلیاں, جنت بگیڑے بچھوی جاسا من دا مقصد پاسا, من دا ہر ایک مقصد پاسا, صحرا پاک دا ویکھ مزار, میں مدینے چلے آں, صحرا پاک دا ویکھ مزار, میں مدینے چلے آں جی, صحرا پاک دا ویکھ مزار, میں مدینے چلے آں, میں مدینے چلے آں, مینو پاؤ کھلا دے ہار, میں مدینے چلے آں, مینو پہ گئے کھلا دے ہار, میں مدینے چلے آں جی, مینو پہ گئے کھلا دے ہار, میں مدینے چلے آں, پھر قدمے شریف تے بل پلے چھولے پرسن پھر سرکار, میں مدینے چلے آں, چھولے پرتے نے سرکار, میں مدینے چلے آں جی, چھولے پرتے نے سرکار, میں مدینے چلے آں, میں مدینے چلے آں, میں مدینے چلے آں, مینو پاؤ کھلا دے ہار, میں چلے آں, مینو پاؤ کھلا دے ہار, میں مدینے چلے آں جی, مینو پاؤ کھلا دے ہار, میں مدینے چلے آں, سخی رو رو کرو دعا, مڑنا کبھی میں مدینے رکھن کول مینوں سرکار, میں مدینے چلے آں, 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 میں مدینے چلے آں, میں مدینے چلے آں,
ਚੱਲਿਆਂ ਮੈਨੂੰ ਪਾਓ ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਹਾਰ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਚੱਲਿਆਂ ਮੈਨੂੰ ਪਾਓ ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਹਾਰ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਚੱਲਿਆਂ